माशाल्लाह ये थे डॉक्टर अहमद जनाब सैयद मुश्ताक हुसैन आप जान और अब आपके सामने बहरुल मसायब जनाब सैयद अजमल हसन लौतक साहब आप भगवत और उनके बाद शायर आले इमरान जनाब सैयद शफकत मोहसिन कादरी साहब आप गुजरात और उनके बाद सैयद उल जाकरीन जनाब सैयद उलगाम अब्बास आप जान जो कि शबीय जनाब रबुल कराएंगे और उनके बाद मारूफ तो है जनाब इबादत करो एक सलवार दुआ कर रहे हैं वारिस ज़माना वाले माशाल्लाह अल्लाह का फल कर अल्लाह इक्षित कर भी करबल मोमिनीन बेहके अखी कल जाओ बाबल हवाए जाओ जाओ बा मिल मसाए अदरक फी सबील اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد نذر دیوچ میں خواب دیکھو بھائی چھوڑے میرا دل چاہتا ہے میں تو لوگ شروع کرا پاس ہوں میں بھی دے بچوں میں نے دیکھے نا اس نال ایک بندے میں تو نہیں ڈالا میں تو نہیں ڈالا عام میں کلی جا پاس سے لن چنگے نہیں لگدی ہیں تے حسین دی مجلس سے تو سو میری نہیں سنی اس وقت میں پھر تھوڑے واسطے پڑھ دیتا बीबिया के निंदर दे मैं कुंडा से आबिद ताबीरे ओ मेरे हाथ चुमे न तुसा कई बारी रात रोमन वाला वीर
بیبی آگے خواب دے وچی میں کو ان چایا ہوں جیویں مر گئی وی ہمشیر ودا پوچھنے پیو گے او قاتل تو کتھاں ہوندن دفاع بیبی آدھے خواب دے وچ میں کو ان چاہیے جی میں مر گئی وی ہمشیر ودا پوچھنا ہے پیو گے او قاتل تو کتھاں ہوندن دفاع جڑے تاکیاں گلا نہیں کیونکہ بشری تقاضے تھا کوئی نہ جڑے نہیں تھکے گھروں تو ساری سنا نہیں آئے ہو گزارش کرنے جانا نہ جڑا تھا کہ بچوں میں بھی ختم ہوگا پیچھے کیا دیکھا سنا نہیں تھا میں بھی میری ذات کے لیے مجبوری سمجھو سختی سمجھو حق سمجھو جو بھی سمجھو میں سے اتنا یاد آ کے دیکھو بس اتنا میرا حق ہی بن دینا جڑن میرا حق نہیں جھڑکا لیا میرا حق نہیں بات اخلاقی میرا حق نہیں مخاطب کرنا تو میرا حق نہیں بولو میں صرف یہ محنت کر رہا کہ تھوڑی آنکھ میں بس یقیناً جب تو میرا دیکھنے کا خیال تو تھوڑا آٹومیٹک میں نہیں ہو رہا مقصد یہ ہے کہ میری گل سنو مولا تو محفوظ رکھے حسین کی ہمت تھانوں کسی کا محتاج نہ کرے میرے بھائی کی پوری بچے سرکار کو بول فرما میں مالک انہوں نے درجات انہوں نے مرکو میں نہیں مانا رنگ فرماوے مالک انہوں نے محفوظ رکھے اور مالک کے نام میرے بھائی کی توفیق آتی کی اضافہ فرما رہے یہ کوئی رحمت علی رحمانی مات شاہ نواز بورے والا انہوں کا میرے خیال ہے بیت لگے میں آج کھا دیتا سن دے بیٹھے تھا بیر چلے ویسے بس میں توجہ ہے ایک صلوات پڑھو جو کوئی توجہ ہے بابا جی بسم مولا تو محفوظ رکھے کریں گنجے نتیب و شبیر دے بابا تو ہم تو سلا شبیر تو ہم نصیب ہوئے چلو ایک اور بھی دعا پہنچوں کافی دور دور دے مومنٹ دے دکنے آنے تشریف فرما ہو تھوڑے جتنے بھی نیک ارادے مولا کو فرمائے مولا تھوڑی قدم قدم پہ محافظت فرمائے حسین دیے ماتوں کو استا اجر عزیز بنا فرمائے جی بسم اللہ توجہ ہے اہم مرحلہ بچہ دی تربیت قبلہ ساتھ بابا جی اہم مرحلہ بچہ دی تربیت بولو جس کے پاس سارا دھیان ہی نہیں جس دے بارے اسا کوئی معلومات نہیں لیندے جی بسم اللہ سرکار علی علیہ السلام جانتوا رہے ہیں ایک بندے پوچھا سخی کتوں آ رہے ہیں مولا فرمائے چھوٹے جہاد تو آ رہے ہیں بڑے جہاد تو جا رہے ہیں اسا کسی میں سمجھا نہیں مولا فرمائے جنگ تو آ رہے ہیں گھر جا رہے ہیں غور نہیں فرمائے جنگ تو آ رہی ہوتے ہیں اس وقت مولا یہ تلوار چاہ کے جنگ لڑنی چھوٹا جہاد ہے
گھر بھیجنا وڈا جہاد ہے. صحیح فرماتے ہیں مہلیہ میں اول الامر میں نکل یاد رکھے تلوار چا کے کافر نہ لڑنا چھوٹا جہاد ہے. اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرنی جہاد اکبر. صحیح بچہ میری عزت نہیں کرے گا تربیت تو سونی کی تھی کو سمجھایا ہی نہیں تو دسیا ہی نہیں. توجہ جو سا جڑے گلوں کو قیمتی سمجھتے وہ میری سن بچہ میری عزت نہیں کرے گا اتنے تربیت ہی ایسی کی تھی کو دسیا ہی نہیں جو بڑا کا احترام کیا ہوتا ہے تے کو دسے نہیں کہ ٹرن دا طریقہ کیا ہے تے کو دسے نہیں کہ مہمان دروازے تے آویں تے نال بولنا کی نہیں. اسا کی واسطے کوشش کریں گے بچے کو لکھ پتی کروڑ پتی بنا کے چلے جائے. میں اپنے بیٹے واسطے بڑا بڑا ایویں آتے ہیں میں اگر انا بچے دی بچے واسطے تو اتنے بینک بیلنس اتنے رقبے اتنے مربے بنا کے چلا گئے کروڑ پتی بنا کے چلا گئے ہیں تے تربیت ٹھیک نہیں تے یقین کریں جو کہنا تو بڑا غریب ہی ہوئی. اگر تربیت ٹھیک ہے تے کوئی پیسہ نہیں تے سمجھ کروڑ پتی. ماں دی جھولی پہلا درس بولو ماں دی گود پہلا درس اچھو گھر دیکھتے یہ بھی اوکھا مسئلہ ماں واسطے بڑا مشکل کام ہے. ماں دے قدموں تلے جو جنت آ گئی بھی آ گئی وجہ چاچا ماں دی جولی جڑے بڑے آواز سن لے تو نہیں سنو ذرا انہوں کو بھی چاہیے اونچا بولے ہم تو آواز میں دے اتو انہوں نے آدھی ہوئے تو جو ہے سبھی کر تو جو بدتی پہ یہ تو کام بدتا ہی ہے کیونکہ میں مہکتے ہوں تلے میں کیا خیال ہے چلو چپ نہیں کرے دیا تو انہوں نے حصے دلا اتا حسین دی اما بھی فرمائی دی ہے میں اس عورت دا معاشر دے میدان وچ اٹھ کے استقبال کرے سا جے جہاد کی توسی کیا کیتا وسی چاہے عورت حسین دی اما بھی فرمائی دی جہاد کی توسی معاشر دے میدان وچ میں ایک عورت بول پئی بی بی تساں تا کہ جہاد عورت تے حرام ہے فرد پہ فرمائے دے جائیں جہاد کی توسی جڑے جاگ دے بیٹھے جائیں حسین دی امام فرمائے دے میری گل یاد رکھو میں صدیق کہاں میں سچے پیو دے دیا میں سچی ہاں بی بی فرمائے دے میری گل یاد رکھا ہے تلوار چاہ کے میدان وچ لڑنا مرد جہاد ہے. عورت بی بی پہ فرمائے دے جس عورت چار دیواری دے اندر رہ کے اپنی عزت تے اپنے پردے دا تحفظ کیتے اے او دا جہاد ہے تے اس عورت دا میں اٹھ کے استقبال کرے میں مشکور ہوں کہ میری گل سمجھ کے دیے سارا اور بڑے چپ کر کے وجہ ہوئے اور کیونکہ چپ کر گئی تو میرا دل بنتا پہ ایک لفظ بھی یا جائیں عورت کو اپنے پردے کا احساس کوئی نہیں ان کو بی بی کا کوئی احساس نہیں آخے جو میں بیوی دے لکھاں تو قربان تے میں صدقے دیواں تے اوکھی تڑی جے کو اپنے برکے دا احساس کو نہیں وینڈ کرے او کو بیوی دا کوئی احساس نہیں آلیا بیوی دے منن والی ہوے سین مدول دے منن والی ہوے تے چاہتا تے کرن دا پتہ ہی نہ ہوے تو وہ تو سین دے منن والی نہیں نہ جڑے کبریج گن تو کہ کبریج گن ایک لفظ سامنے آ گئی ہوئی ہے تو ہو رہا کہ نہیں جانا میں ادرا نہ جڑا سین بتول دا حق کھا کے مجلس سے چاہ کے بیوی دے حق کو روندا ہے نہ روے کوئی فائدہ نہیں. یا لفظ بدل کے چاہ کھا جڑا بندہ دھیاں کو کھس کے جائیداد پتروں کو دیتی بیٹھے تھے مجلس سے چاہ کے بیوی دے حق کو روندا ہے نہ روے
گل نہیں سمجھ آئی ہے؟ اتنے سارے بندہ جو کوئی ایکو بندہ میری گل مند مت بابا جی کیو جملہ میں آدھا پیا جنگ میلا تم شریعت بانی نہیں میں یہ پتروں کو کھا سکنا جی یہ دھیوں کو کھا سکنا تو پتروں کو دیوا چاہ مجھے نہیں ملے وہ تقسیم کر دی میں حسین کے نانے حکم نہیں تو تقسیم دا حق رکھتا ہے ودامن گٹامن دا حق نہیں کرتا شریعت کو ودامن گٹامن دا حق رکھتا ہے تو میں نماز دے رکھا تھی بتا دیتا صرف تقسیم دا حق رکھتا توجہ ہے میں گل کی تھی ایک بندہ بیچ بولا وہاں کہ صحیح آخر جرم تھی جو بنجے وہاں تو کوئی ظالی تھے بزرگ ہیں میں انہوں کو زندہ باق کی تھے بڑی محفل مجلس دے بیچ تو سوچ کے تسلیم تک کی تھے ایک بندہ جائداد دھیوں کو کھسی جن دے ڈی کھڑے کو تو کوئی بدل ہے میں نے بالکل بدل جب ایک کہیں دا حق کھا مالک راضی چلے تھا دیدی جیداد اگر تو کھا دی بیٹھنا وی کروڑ دی سرکار وفاد علم سامنے وی کروڑ دی جیداد اگر دیدی کھا دی بیٹھنا تیو کو تو دو لکھ روپیہ دے کے معذرت چکا دا راضی تھی پر سر بولو تیرے کھا دی بیٹھنا دیاں راضی ہوئے دی دیاں وہ راضی نہیں ہوں گے جن واسطے کس کس کے بڑے دور ہیں اور میری گل یاد رکھیں کڑا ہاں پتر کمارے تے نال پنج نہیں نہ لے سکتے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کڑا دے کمار پنج دین کی تھاں آدھے گھنٹے بعد گھر آ سے تو پوچھ بابا کھانا ہو ظالم تھا میرے کول کھسے نے جڑی مزدوری نہیں کر سکتی نہ کو دے نے تے رڑن دے چانس ہیں نا اپ کی خبر اپ بچا کوئی کا انتظام نہیں نہ کوئی مولوی ہے نہ کوئی ڈاکٹر ہے نہ کوئی پیو ہے نہ کوئی پتر ہے اپنی قبر کل ہی ہے اپنی قبر دا اپ خیال کر بولو چلو معاشرے دے حساب نال ایک جملہ بھی آ گیا تے میں آکھیں کندے نخرے کرے دے اور اس گل دا ارمان چوک ہے اس گل دا افسوس ہے کہ بندوں کو پتہ ہی نہیں لگدا کہ گل فخر علی کے لیے شرمندگی علی کے لیے اتنا شعور کوئی نہیں اتنا عقل نہیں فخر تے دب دے جی تکبر کیڑا میں جی فلانے دی زمین تے قبضہ کر لیتے ہیں یہ فخر ہے فلان بندہ محنت بھی ہے کہ نام میں نوکرہ ہوا کے پکڑ کے مار چھوڑا دیا فخر ہے توجہ ہے بورے والے شہر دے وچ دو پلاٹ نے دتے سن قبضہ کر لیتے ہیں فخر ہے بولو یہ فخر نہیں ہے لعنت ہے یہ تو بے شمار ہے فخر یہ ہے تو آخ جنہ دی نماز واجب تھی یہ بڑی قضا نہیں میں چوڑا دے میں نڑالا علاقے پوچھ کے نو میں کرا کہیں دے ایک روپیہ ہی نہیں کھاتا یہ فخر ہے پھر نراز تھی گئے ہو شوالا پکے تھی ہو سوچو ہے ماشاءاللہ فخر نیکی دا ہوں دے تو اچھا دا کہیں مار کے تو بچ سکتے تو جاگیردار ہے تو پیسے والا ہے تو بچ سکتے اللہ کو بچ سے ماشاء اللہ میدان کیا کرے سے کوشش کر اپنے آپ کو بچاؤ وجہ ہے بچوں کی تربیت میرے دیکھو بھائی جان انتظار بتاؤ ماں کی گود لفظ یاد ہے جائے ماں نے بچوں پال کے بھائی جان میرے دیکھو نہیں لگا پیچھے جائے ماں نے بچہ پال کے قوم کو بدماش بنا کے دیتے ہیں وہ کے بھی سکتے جائے ماں اپنی گود پال کے قوم کو آزادار تے شبیر دا ماتمی بنا کے دیتے ہیں وہ کے بھی سکتے ہیں ہر تربیت
بولو اولاد ساری پیاری ہوندی ہے کوئی شک نہیں تو سارے کو پیاری لیکن جڑی اولاد چھوٹی ہوے وہ بچہ جڑے چھوٹے ہوے بس میں تو انتظار کروں گا پھر اولاد جو کچھ بچے ایسے ہوں گے جڑے زیادہ پیارے ہوں بولو اجا میں یہ گل سوچے نا بابا جی کہ ایک ہی بچے بھائی سارے تو بے انصافی بھی ہو سکتی بھی ایک بچے نال زیادہ پیار تو میرے گھٹ جی ایویں ہے نا بابا چپ کر کے انتظام کرو بابا کناتے کا ہم نہیں شور نہیں بچاؤں گا بس ختم اور یہ ہٹامیا چاہیے نا بہت پردہ ختم پر پردے کی لوڑ نہیں یہ کنات موئے لے ہٹائی کر دے رہا مجلس مکھے یہ نہیں باندھیا نبا میں کنات موئے وسط لا جائے شام میں چوان دی تاری آپ اپنی مرضی رکھی تھی کر جو لا چھوڑے لا چھوڑے تو کھول چھوڑے تو کھول میں رو لیکن بھائی جانے انہاں چیزاں دی مکتو کلیفہ میں پہلی نہ دا احساس کر دینا بولو جڑے میرے رے دے بیٹھے ماشاءاللہ یہ سارے بچے جتنے ہیں انہوں چکے ہیں ٹھیک نہ گئے جا رہے وہ سارے اصل زیادتی بھی کر سکتے ہیں بے انصافی بھی اور یہ چیز میں معصوم ہی نہیں کہتی کہ کچھ بچے بہت پیارے ہیں میرا مولا پر فرمایا نے جنگار کی میری معصوم ہی نہ ہو اس کا دماغ نہ ہوئے گھر میں کچھ کر رہی میں سوچا کہ غلط کیا ہے بھائی جان میں خود چیک کیتا ہے بچہ جو بچہ زیادہ پیارا ہوتا ہے جڑا دکھا کر رہا ہے تھوڑے بالا جو جڑا دکھا زیادہ ہو سی نا وہ پیارا نہیں ہو سی اور امام کو اس واسطے سائن ربا کہ معصوما سے بہت پیارے ہیں جو کربلا دے بعد بھائیاں تا چھان تو بیٹھے ہیں اصلا دی اماں بولو نہیں نہ بیٹھے ہیں اور معصوما بی بی دے لکھ گڑے ہیں شبیر فرمید ہم بھولنے نہیں سکتے ہیں امامی مست بہن کو اکھا لیا بہن تیڑی تے میری دھی دی عمری جو فرق کے لکھا جو فرق نہ ہو سکتے ہیں اب شیخ غلام سچ ہے انتظار مقام ہے اتون شروع کرا یہ روایت جی میں ہے تو سو سنی میں انجھ نہیں پڑھنی جی میں روایت میں لفظ بدل کے پڑھ سا کہ وین کو بالکل قریب آؤں بھئی میں رو رکھیں یار اب شیخ غلام جی میں سچ ہے میں یہ پڑھتا رہا نہیں سارے ہی کا کنال چاہے میں ساتھ اللہ کو نہیں آگنے تو رو میں تباہ میں اوکے بنو شبیر کا ساتھ کی بچے ایک اتنا میں جان ایک اتنا چامن دے بھی لو طریقے ایک کونے میں چامن علی چیز اٹھے تھے ہاتھ لے میں جان بھی یہ طریقہ ہوں دے چامن علی چیز تلے تھے ہاتھ اٹھے بس میں ہی ہوں جاتا ہوں جو بطول دے پتر دا سار تلے ہی دے حبشی دلہ ہم نے ہاتھ اٹھے الحمدللہ میری امید کی زیادی تو جو سارے نہیں دے تکے ہوئے ہو تیڑا نم لوگ بڑھ دی کوئی کر نہیں ہو یہ چاہتا ہم نلبام نہیں حضرت بے توجہ کی تکلیف تھی دی یہ بندہ شبیر دی میں پھر اچ پیچ ہی ہوئے تو خیال ہی نہ ہوئے پھر ارمان ہو گئے یہ تو ہو ہی نہیں سکتا جو تو میرے لیکھے کے رومے نہیں میری ذاکری نہیں انہوں کو پتھر ہی رومے تو دائی رومے ہیں یہ جو پند کرنا ہے اس سے دی خیرات ضرورت مل رسی امام نے ساتھ چاہیے سر چاہ کر توڑتا ہے میرا بھائی پردہ پردہ یہ بیڑیاں کیوں ہو دیا کہہ دی دیا بھائی جا بیڑی دیا یہ بیڑیاں کہہ دی دیا کیوں ہو دیا یہ بھاج نہیں سکتا بیڑیاں ہی مستند ہے جو کہہ دی تکھا جا توڑ سکتا ہے بھاج نہیں سکتا جنہا میرے امام باپ نے جسا دیتا ہے بھاج بھائی میں نے نوز عالمہ ہی نہیں چاہا
جتنے بندے روندے پئے ہو میرے بھائی تے چھوڑے میں تھوئی گران شروع کرنا چاہتا ہوں امامی میں چاہ جائے کاری قرآن کو چاہ جائے میں نے امام رجل نے آوازان دی بابا بینی رول گئی آن غیرت تالیوں میرے امام کا سجد آئے بی بی ہم کو معصومہ زین بھول گئی امام بابے دا سات چاہت کے زندہ اندھے کونے چاہیں بی بی آؤ کے چکر دو حالا پائے آؤ کے مٹی تے بے گئے ان پہلے پہلے میرے امام دیا اقل مات کیا دینا لیا تیرے اکبر دے ارمانے وط کر مار کیا دین قاسم دی ماں تیرے بچڑے دے ارمان ساری امی بی ام کو آدین تواریاں لٹیاں چادران دے بہو ارمان غیرت تالیوں میرا امام رجل نے معصومہ بی بی دیا کھلیے بھرا زندہ اندھے کونے چروں گا بیٹھتے بی بی آدھے میں بادی چنیا میں بھرا دی کن پیچھے آئیا میں ڈٹھے میرے بھرا دی جھولیے میرے بابے دکھٹویا سارے بی بی آدھے سجاد منت لاؤ میں کو بابے دساتے جائے بدے دیا تمہیں ڈوئے جناکھے بابے دساتے امامی میں ساتھ چاہی بیٹھے ودھا کیا دن بھیڑ بسم اللہ بابے دسار کے لو جڑے بندے بہن کر کے رون دے پہے ہو انہوں جڑا بابے دسار میرے امام نے ودھائے ہاتھ بڑھدا میرے سہن بیٹھی آئی تو اٹھی کھڑوئے اللہ گوائے جڑا بابے دسار آنگا لٹھائے بی بی مٹی دے سامگی امام آدن تیرا ہاتھ بڑھدا تو بابے دسار اچھ کے گھلے آواز آنے سجاؤ دے میرے کل نہ پوچھے میرے تسے بابے کل پوچھے آواز آنے کیوں بیڑو کیا دے سجاؤ جڑا وستے حسیت مدینے دا شہر جڑا میرا بابا تھا کہ آوے آوے بابے دے سامنے آوے بابا دے کے سمپوں دا میں قوادہ میں تک بھی میرے سینے دے زبا میں قوادہ تک بھی میری تھکن لا آج میں بابے کو پیا دیا میں تھک پیا میرے سینے دے جی بسم اللہ سارے نیدی مجلس سونی مکان ہو گئی میں مطمئنہ ہر بندہ روندہ پہ جی بسم اللہ نگاہ میرے پاس سے ہوئے جتنے بندے بیٹھ کر کے روندے پہو بابے دسار ہاں تیر کہے آواز آنے بابا سگدا جو کتنا مل کفن میں لسا سگدا بولو کفن درنگ کیوں جیوں دے بولو کفن درنگ سفید لگوائے بی بی دا جڑا کفن آؤں دا رنگ سفیدا کچھ جہیں تے سرخ نشان ہے وہ کفن آ جڑا بابے دی لاش تو پا کے چھڑی آئی من جائے بندے دی اکھ میں جوئے ہوں دی ہاں جدا میں زامنا اللہ دی کہنا تجنی گاہ مار کے دیکھ کوئی ہو دیا میاں تنی کہا میاں دے ہاتھی چی رسیاں چاوڑا لے دے ہاتھی چی رسیاں شکل جب بڑا تئی دیری قیمتیں جتنے بندے میں کر کروں دے پہ بس انتظار مقامہ میرے حصے دے آنسو آگئے قبرستان غریبان دے بھی چاہے غیرت تالیو قیار شدہ قبر ملی میرا امام آگے دفن کون کرے جائے بندے دیری بڑے پاس کے پہلے پہلے بعد یہ سجاد گھبرا کیوں بھی ہے میں کون دے میں دفن کراؤں آواز آن دے کون دے میں تیرا نانا محمد وقت آواز آئیے میں تیرا دادا علیہ وقت آواز پوچھے میرے مولا کون آواز آن دے تیرا چاچا حسانہ جتنے بندے روندے پہو مولا درجات بلند کرے میرا بابا نیاز حسین شاہ بہلالے اوہ جملہ ہی میں پڑھ دے ہوں دے اوہ فرمے دن قبر دے چون دو حد پر آمد ہوئے ہن میرے مولا پوچھا نہیں کوئی نشانی دے کہ میرا امام رات زیادہ رو رہے اوہ فرمے دن نشانی ہے ہی کت دیا پنچ اگلی بائے دیا چار حکل بار کرو رو کیا دن میرے سینے تے سمر دیا دیا
تک الحمدللہ میری امید تو زیادہ استقبال کی تنے جب میں نوکر لکھوائیا کہاں جی بسم اللہ میں نوکر آگر میں کو دے میرے سینے تے سمبھاندی آدھی جتنے دھیاں دے پیو بیچے ہو بسم اللہ بس انتدا ختم غیرت دارے ہوں اوہلے میری سہر دی بیا کمی آواز آن دیے سجاد جنا دے میں میرے بابے کٹ مچھو کر لے آئے ہو یہ میرا چاچا مانی آئے آواز آن دیے میں آیا تکنا میرے بازو جو نال کوئی لئے آواز آن دیے چاچا تھواری بھی مجبوری ہے تے میری بھی مجبوری ہے تھواری مجبوری ہے جو بازو کوئی نہیں چاچا میری مجبوری ہے جو میرے ہاتھ بدے ہوئے میں بات پائی کرے دیا تو آپ کو میں ملساں بیچ ماشر دے یہ میرا دے ہوتا تے رکھا ہے حکر مار کے آدھنے ہی بھی تھکی ہوئی شاہ دیا سفر آدھی یہ نقام سے نبین کو جاوے او ناز خم لکھے نا جی جیرے بندہ جا تک نہیں رونا آخری دیٹ میٹ پیا پڑھنا بھائی دار میں کو مولا دی قسم او کوئی گھار نہیں جے کو موت نلوایا ہوئے او کوئی گھار نہیں جیتا موت لائی ہوئے جتنے بندے بیٹھے اپنے ہتھ نال کئی دفن کی تھی بیٹھے ہو سو اللہ گواہے جدو کئی دفن ہو بنے سارے رشتے دار لل کے تعویذ قبر بنے دے